سب انبیاء چلو آئے ہیں شکریہ کو تو پھر کربلا چلو جس کی وجہ سے آج رسالت کو چین ہے اس شہنشاہ کا اس میں گرامی حسین ہے شبیر کے کرم کی کوئی انتہا نہیں سبحان اللہ وہ بھی ملا ہمیں جو مقدر میں تھا نہیں عزت یہاں ملی وہاں جنت عطا ہوئی وہاں جنت عطا ہوئی کیا کیا در حسین سے ہم کو ملا نہیں ہر سانس ایک جام ملا پی رہے ہیں ہم ہر سانس ایک جام ملا پی رہے ہم صدیاں گزر گئی ہیں مگر دل بھرا نہیں سبحان اللہ گزر گئی ہیں مگر دل بھرا نہیں جنت کی آرزو ہے تو کر وہ بلا چلو جنت کی آرزو ہے تو کر وہ بلا چلو خلد بری کا اور کوئی راستہ نہیں بسم الله